अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। मोहतरम हज़रात, हम आपसे लगातार जो है वो आदाब व अखलाक के नाम पर बात कर रहे थे, लेकिन हकीकत में इसका उन्वान जो है आदाब व हुकूक़ होना चाहिए। तो आज से हम इसके नाम में आदाब व हुकूक़ की बात करेंगे, क्योंकि दोनों में एक बुनियादी फ़र्क है जो आज मुझे महसूस हुआ कि इसको बताना चाहिए आवाम को। जब दो शख्सियत का मामला होगा तो हुकूक़ का मामला होगा, और अगर एक तरफ एक शख्स होगा और दूसरी तरफ एक चीज़ होगी, वहाँ पर आदाब का मामला होगा। मिसाल के तौर पर खाना एक तरफ है, एक तरफ बंदा है, तो यहाँ पर आदाब की बात की जाएगी। अब अगर सामने जो है औलाद है, उधर वालिद है, इधर लड़का है, तो ये दोनों पर्सनालिटी है, शख्सियत है, यहाँ पर हुकूक़ की बात होनी चाहिए। तो इसका उन्वान जो है समझ लीजिए कि आदाब व हुकूक़ हैं। तो हमने कल आपसे बात किया था कि ससुराल के क्या आदाब और हुकूक़ हैं, तो मैंने जो है वो दामाद के बारे में बात की थी। आज जो है वो हम बहू के बारे में बात करेंगे। ये बहू के बारे में दो तीन बातें पहले बुनियादी आपको बताना चाहते हैं कि बहू के बारे में ये इतना, जैसे ही बहू और सास का मामला आता है तो एक बड़ा तबका समझता है कि बहू मजलूम है। एक छोटा सा तबका ऐसा भी है जो सास को मजलूम मानता है, और हकीकत भी यही है कि ये एवरेज इसी तरीके से है। 70% बहुएं मजलूम हैं और 30% सास मजलूम है। ये बहुओं जो हमारा जो कल्चर है, हमारी जो सभ्यता और हमारी जो तहजीब है भारत की, इसमें बहुओं के साथ मामला इस्लामी तर्ज पर मुसलमानों ने नहीं किया। और इस्लामी तर्ज पर ना करने की एक वजह तो ये कि आप जिस मुआशरे में रह रहे हैं ये उसके असरात हैं, सीधी सी एक बात है। दूसरी बुनियादी वजह यह है कि लड़का चूँकि कमा के देता है, खिलाता है, तो वो चाहता है कि हम लड़की वाले पर और लड़की पर एहसान रखें। ये दूसरी वजह। लेकिन इसमें एक बड़ी वजह यह है कि जो इस्लामी लिहाज से है वो ये है कि इस्लाम जिस तरीके से बहू के बारे में चाहता था वो मामला कंफ्यूज किया गया। नहीं समझे मेरी बात, मैं इसको और एक्सप्लेन करता हूँ। हकीकत में अगर देखा जाए तो एक चीज़ इताअत है बहू के ज़िम्मे, एक चीज़ खिदमत है और एक है एहसान। क्या क्या है? एक है इताअत, एक है खिदमत, एक है एहसान। हम लोगों ने क्या किया कि तीनों को मिला करके इताअत कर दिया। हालांकि कुछ चीज़ें बहू की ऐसी हैं कि जो उसका एहसान है, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो उसको खिदमत करनी चाहिए शरई लिहाज से, और कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि जो उसके ऊपर इताअत ओबीडियंस ही है। तो ये तीनों को गड़बड़ करने की वजह से जो गड़बड़ हुआ, उसकी वजह से मामला ख़राब ज़्यादा हुआ है। तो मैं सबसे पहले तीनों के लिहाज से बात करूंगा कि इन तीनों के लिहाज से बहू का हकीकत में क्या हक बनता है ससुराल में, खिदमत के लिहाज से शरीयत क्या कहती है, इताअत के लिहाज से शरीयत क्या कहती है, और एहसान के लिहाज से शरीयत क्या कहती है। अगर ये तीनों को अलग अलग रख करके समझाया जाए तो सास भी मामले को समझ सकती है, शौहर भी बात को समझ सकता है, और बहू भी बात को समझ सकती है। लेकिन अगर तीनों को मिक्स करके एक ही बात के नहीं, हर हाल में बीवी के ऊपर इताअत लाजिम है, अगर ये जुमला आप बोलेंगे तो यकीनी बात है कि मामला क्या होगा, शरई लिहाज से सही नहीं हो पाएगा, और यही हो रहा है। तो ये जितनी वजूहात हैं, क्योंकि इस्लामी हिंदुस्तान, जो एक बात और कहना चाहता हूँ कि जब कोई दीन किसी इलाके में जाता है, गौर से सुनिएगा तो ये बात समझा पाऊंगा, जब कोई दीन किसी इलाके में जाता है और उस इलाके की अपनी सभ्यता पहले से ऑलरेडी बहुत हाई फाई रहती है, तो वो दीन को कबूल करता है, उसकी सभ्यता और उसकी तहजीब को कबूल नहीं करता है। और अगर वहाँ पर गैर मुहज़्ज़ब लोग रहते हैं, उनकी कोई सभ्यता नहीं है, तो ऐसी शक्ल में वो दीन भी कबूल कर लेते हैं और उसकी सभ्यता भी कबूल कर लेते हैं। यूनान है, उधर ईरान है, और इधर भारत है। ये तीनों की अपनी तहजीब बहुत पुरानी है। लिहाजा इन तीनों जगहों पर इस्लाम आया तो इस्लाम बतौर धर्म के आ गया, लेकिन तहजीब जो है वो इस्लामी नहीं हो पाई, क्योंकि हम ऑलरेडी क्या अपने आप को समझ रहे थे
کہ वी आर वेल कल्चर्ड पीपल, कि हम बहुत ही जो है वो सभ्यता वाले हैं और हमारा अपनी तहजीब है। अब जैसे सूडान है, सूडान अरब से बहुत दूर है, लेकिन सूडान की मादरी ज़बान भी अरबी हो गई। ईरान लगा हुआ है, लेकिन ईरान की ज़बान आज भी क्या हुई, अरबी नहीं रह सकती, क्योंकि उनको अपनी तहजीब पर नाज है। तो एक चीज़ ये भी हुई कि यहाँ पर दीन तो आया, हर मामले में हुआ, इसी मामले में नहीं, हर मामले में हुआ। आप अगर अपनी ज़िंदगी को देखेंगे, बच्चे की मौत, पैदाइश से लेकर मौत तक, तो सब में आपकी तहजीब के असरात आपके ऊपर मुरतब हुए हैं। आज भी आप जनाजा बगैर फूल के कर्नाटक में उठा नहीं सकते हैं। तो ये क्या है, ये सभ्यता हुआ है, ये इस तहजीब के असरात पड़े हैं, इससे हम अपने आप को निकाल नहीं पाए। नमाज तो हमने रसूल के तरीके पर पढ़ी, लेकिन जनाजा उठाया सीताराम के तरीके पर। ये तहजीब के असरात पड़ते हैं हमारी ज़िंदगी में। वो जब वो बंदा उससे भी निकल जाता है तो मामला हकीकत में तब ये दीनदार होता है। वरना क्या है कि जैसा मौका होता है वैसा अमल करता रहता है। तो ये शादी ब्याह और बहू वगैरह के मामले में भी, चूँकि यहाँ की अपनी तहजीब थी, सबसे अच्छी बहू वो समझी जाती है हमारे माशरे में कि जो पूरे घर वालों की सेवा करके कभी भी चूल्हा घर का अलग ना कराए और इसी में क्या हो जाए, वो मर जाए, तब ये घर की सबसे अच्छी बहू है। अगर उस बहू ने इस्लामी लिहाज से हुकूक की बात कर दिया तो उससे बुरी कोई बहू नहीं है। अच्छा, सामने वाले को भी जो है वो इस्लामी हुकूक मालूम ही नहीं है और ना मालूम करना चाहते, क्योंकि मालूम करने वाले जो लोग हैं वो उनके खिलाफ जाता है, लिहाजा जो है वो उसको मालूम करना नहीं चाहते। बहरहाल ये तमहीदी गुफ्तगू थी। तो मैं चाहता हूँ कि सबसे पहले ये तीनों चीज़ें अलग अलग मालूम होना चाहिए कि इताअत के लिहाज से, खिदमत के लिहाज से और एहसान के लिहाज से हमारे पास इस्लामी क्या फार्मूले हैं। मैं मिसाल देकर अपनी बात को समझाने की कोशिश करूँगा। अब यही वजह है कि जो इसका रिएक्शन हुआ, जो मगरिबी तहजीब ने हमारे ऊपर ये अलगार डाली, ख़ासकर जो है वो पाकिस्तान के ऊपर डाली, फिर भारत के ऊपर डाली। अब हमारी लड़कियां जो पढ़ लिख ले रही हैं, नतीजा क्या निकल रहा है, क्योंकि अब रिवेंज के तौर पर, बदले के तौर पर क्या कर रही हैं, वो बहू से मामला कर रही, लिहाजा मामला ज़्यादा ख़राब हो रहा है। क्योंकि एक नफ्सियाती चीज़ होती है कि जब कोई कानून बदले की भावना से बनाया जाता है तो वो बैलेंस क्या करता है, खो देता है। तो उसने बैलेंस खो दिया। अगर हम पहले से इस्लामी तर्ज पर होते तो यूरोपियन कल्चर हमारे ऊपर गालिब नहीं हो पाता। अच्छा, वो चूँकि फ़ायदेमंद उनको नज़र आता है, लिहाजा वो उसी बात को औरतें, हमारी लड़कियां अब वही नेट से पढ़ती हैं, वही स्टोरी सुनती हैं, वही ड्रामा देखती हैं, वही नावल पढ़ती हैं, वही मूवी आती है। तो इन सब के असरात से या तो बगावत का मादा हो जाता है और या बेचारी ज़िंदगी भर जो है वो गुलाम बनकर ज़िंदगी गुजार देती है। एतदाल के साथ जो बहू को रहना चाहिए वो बहुत 5% से भी ज़्यादा नहीं है। तो सबसे पहली चीज़ हम बात करते हैं कि उसको हटाओ जरा सा। सबसे पहली चीज़ हम बात करते हैं कि बहू के ऊपर जो इताअत का मामला है उसका क्या है, हकीकत क्या है। सही बात अगर आपको बताएं, मालूम नहीं आप मेरी बात पर यकीन करें कि नहीं, इताअत सिर्फ और सिर्फ शौहर की लाजिम है बहू बीवी के ऊपर। बकिया घर में जितने भी लोग हैं, यही वजह है कि ससुर को छोड़कर, खुसर को छोड़कर ससुराल का कोई आदमी महरम नहीं होता उस औरत का। ये समझे बात। और ससुर के महरम होने की वजह ये नहीं है, ससुर के महरम होने की वजह ही नहीं कि उसको कोई हुकूक दिया जा रहा, उसको महरम इसलिए बनाया गया है कि ये बड़ी ही शर्म की बात है कि एक औरत से लड़का भी सोबत करे और बाप भी सोबत करे। इस वजह से उसको महरम की लिस्ट में दाखिल कर दिया गया है और अबदी महरम दाखिल किया गया है। हमेशा हमेश के लिए जो है, अगर एक लड़के से शादी किसी लड़की ने कर लिया तो उसके बाप वो छोड़ दे या मर जाए लड़का, पूरी ज़िंदगी भी वो बाप से शादी उसके नहीं कर सकती है। तो अगर देखा जाए उस लिहाज से तो सिर्फ उसको एक बाहया मजहब, बाहया दीन जो है ना, उस दीन ने क्या किया है कि उसको महरम बनाया, वरना हकीकत में वो भी महरम नहीं है देखा जाए तो पूरे रिश्तेदार में किसी को महरम न बनाने की वजह क्या है? महरम न बनाने की बुनियादी वजह यही है कि अगर महरम बनाया जाएगा
تو پھر اطاعت کا معاملہ بھی آئے گا, پھر پردے کا معاملہ بھی آئے گا, سب کچھ آئے گا. جب پردے کی بات ہو گئی تو نہ اطاعت ہو پائے گی نہ خدمت ہو پائے گی. بات میں نہیں سمجھے؟ نہ اطاعت کا معاملہ آئے گا اور نہ خدمت کا معاملہ آئے گا. تو اطاعت کی جہاں تک بات ہے وہ اطاعت شوہر کے. اب شوہر کو اگر یہ معلوم ہو جائے کہ ہم کو کس کس چیز کی اطاعت کرانی چاہیے تو مسئلہ حل ہو جائے. وہ اس کو معلوم نہیں ہے. میں آپ کو بتانا نہیں چاہتا پھر بھی بتا رہا ہوں. ایک ہی چیز کی اطاعت بنیادی طور پر واجب ہے اس کے اوپر. وہ کیا ہے کہ حق زوجیت ادا کرنے میں ہر حال میں بیوی کو اطاعت کرنی چاہیے. بقیہ جتنی چیزیں ہیں وہ یا تو خدمت کی کیٹیگری میں آئے گی اور یا وہ احسان کی کیٹیگری میں آئے گی. اطاعت کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ گرچہ اس پر بہت سے ہمارے علماء نے بہت کچھ لکھا ہے. بعض لوگوں نے یہاں تک لکھا ہے کہ اگر شوہر کے پورے بدن میں پیپ ہو جائے اور عورت اپنی زبان سے چاٹے تو بھی اس کا حق ادا نہیں ہو سکتا. یہ روایت بھی بعض لوگ نقل کرتے ہیں. لیکن حقیقت کیا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ صحیح آپ نے فرمایا کہ اگر شوہر تمہارا تم کو بلاتا ہے تو تم جتنے بھی کام ہیں سب چھوڑو اور حق زوجیت. کیوں لوگ سمجھتے ہیں کہ اس میں عورت کو نیچا رکھا گیا؟ یہ بات نہیں ہے, کیونکہ تمہارے مزاج میں ہے کہ تمہارا شوہر تمہارا رہے. اگر حق زوجیت میں گڑبڑی ہوگی تو یہ دوسری طرف کیا ہے چلا جائے گا. اس میں تمہاری وجہ سے, عورت کے مزاج کی وجہ سے یہ اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو بات کہی. تو اطاعت کا اصل حق ہے کس کے اوپر؟ بہو کے اوپر, کہ بہو اطاعت کرے. اور شوہر کو یہ معلوم کر لینا چاہیے کہ کن چیزوں میں اطاعت ہے. یہی وجہ ہے کہ فقہ کی کتابیں جب اٹھائیں گے, مثال کے طور پر عورت یہ انکار کر دے کہ میں تمہارے بچے کو دودھ نہیں پلاتی ہوں, تو شوہر کو دودھ پلانے کی باقاعدہ یا تو کوئی عورت لا کے رکھے دودھ پلانے والی, اور اگر وہ اس کی قیمت مانگتی ہے تو قیمت ادا کرنی پڑے گی. بہرحال ہم اس پر زیادہ نہیں بولنا چاہتے ہیں کیونکہ پھر بات کافی گڑبڑ ہو جائے گی. تو ایک چیز کیا ہے؟ اصل اطاعت ہے یہ, اور اطاعت کس کی ہے؟ شوہر کی ہے. اور اس میں بھی جو ہے وہ ان چیزوں کو خیال رکھنا چاہیے. اب ایک بات اور کہہ دوں تاکہ بات زیادہ کنفیوز نہیں ہو. اب مطلب کھانا پکانا ہے, کپڑا دھلنا ہے, بعض لوگوں نے ان سب چیزوں کو لپیٹا ہے کہ یہ اس کی اطاعت میں داخل ہے. یہ حقیقت کیا ہے کہ شوہر بہت سی چیزوں میں ایکسٹرا کام کرتا ہے جو بیوی کا حق نہیں ہوتا. مثال کے طور پر 3 جوڑے کپڑے سالانہ حق ہے, وہ 50 جوڑے بناتا ہے. جو 50 جوڑے بناتا ہے تو کوئی کہیں سمجھتا ہے کوئی کہیں سمجھتا ہے. بات میری سمجھے نہیں سمجھے؟ اگر وہ کہہ دے کہ بھئی دیکھو 3 جوڑا شرعی لحاظ سے میرے اوپر ہے, یہ جو چوتھا جوڑا یا زیور ہے, ایک بھی زیور اس کے لیے ایک انگوٹھی بھی نہ بنا, وہ اس کا حق نہیں, وہ اس کے کہنے پر سونے کے زیورات بناتا ہے. تو بیوی کہیں سمجھتی ہے, شوہر کہیں سمجھتا ہے. وہ حقوق نہیں, وہ خدمت نہیں ہے, وہ اطاعت نہیں ہے, وہ حقیقت میں سمجھوتا ہے. جیسے ایک باس ہوتا ہے کمپنی کا, اگر کمپنی کے باس کے ساتھ رعایا کچھ کام کرتی ہے, ایکسٹرا کام کرتی ہے, تنخواہ تو وہ اتنی دیتا ہے, خوشی سے اس کو ٹپ دے دیتا ہے, وہ ایک الگ بات ہے, لیکن وہ اس کے اوپر لازم نہیں ہوتا ہے. وہ ہوا کیا ہے, کیونکہ اس نے کیا کیا ہے, خدمت کر دیا ہے, تو اس نے اس کے بدلے میں اس کو کیا کر دیا ہے, کچھ احسان لا دیا ہے. اس طریقے سے یہ بیوی بہو کا سسرال والوں سے مسئلہ ہے. اب آئیے خدمت کی بات. خدمت میں کس کی خدمت کرنی ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث ہے بخاری شریف کی کہ المرأۃ راعیۃ علی اہل بیت زوجہا, شوہر کے گھر کی ذمہ داری عورت کے اوپر ہے. یہ لازمی طور پر ہے. کیا ذمہ داری ہے؟ بچوں کی صحیح تربیت کرنا نمبر 1, شوہر کے مال کی حفاظت کرنا نمبر 2, شوہر کے عزت, اپنی عزت کو بچانا, چونکہ شوہر کو اس سے نفرت ہے لہذا وہ اپنی عزت کی حفاظت کرنا. گھر میں اگر چھوٹے بچے ہوں تو ان کی دیکھ بھال کرنا. مثال طور پر پہلے سے ہمارے ابا کا انتقال ہو گیا, میں شادی کر کے, میری چھوٹی بہنیں ہیں تو ان کی نگرانی کرنا. میں آپ کو اس پر مثال دیتا ہوں. ایک بہت مشہور حدیث آپ نے سنی ہوگی, حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شادی کی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نے پوچھا, انہوں نے بتایا میں نے شادی کی. تو آج ہے نا کہ فلاں صاحب کو اگر آپ نہیں پوچھے شہر کے تو ان سے بڑا باغی کوئی نہیں. حضور اکرم مدینے میں موجود ہیں, عبداللہ بن جابر نے شادی میں بلایا بھی نہیں.
کیونکہ ان کی تہذیب ہی نہیں ہے. جو آ گیا وہ شادی میں شامل ہے, نہیں آیا نہیں آیا, نہ وہ ان کو شکایت کرتے ہیں, نہ ان کو آنے کا شکایت, نہ ان کو بلانے کی. تو جب اللہ کے رسول نے جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ آپ نے شادی کس سے کیا, کنواری لڑکی سے کیا, انہوں نے کہا نہیں اللہ کے رسول میں نے جو ہے نا وہ شادی بیوہ سے کیا. حالانکہ اس وقت روایت اگر صحیح دیکھی جائے تو ان کی عمر زیادہ 16 سے 17 سال رہی ہوگی. تو اب جب یہ 16-17 سال کا ایک لڑکا شادی کر رہا ہے کس سے, بیوہ سے, تو حضور نے فرمایا کہ تم کو کنواری لڑکے سے شادی کرنی چاہیے تھی. تو انہوں نے کہا رسول آپ کو معلوم ہے کہ میرے والد صاحب شہید ہو گئے, اور شہید ہونے کے بعد گھر میں 7 بیٹیاں چھوڑ کر گئے, نہیں میری 7 بہنیں سب چھوٹی چھوٹی ہیں. تو میں نے یہ سوچا کہ اگر کوئی میچورڈ عورت آئے گی تو ان کی چوٹیاں کر دے گی, ان کی نگرانی کرے گی, ان کی اصلاح کرے گی, اس لیے میں نے جو ہے وہ ایسی عورت سے شادی کر لی. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہنا چاہیے تھا کہ بھئی دیکھو بیوی لانے کا یہ مقصد نہیں ہے کہ تم, حضور اس پر خاموشی اختیار کی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ اللہ تعالیٰ برکت عطا فرمایا. یہ بخاری کی روایت ہے. تو اس نبی کا تو ایک ایک جملہ جو ہوتا ہے کیا ہوتا ہے, وہ احکام کا درجہ رکھتا ہے. تو اس سے یہ معنی نکالا گیا کہ یہ جو اللہ کے رسول نے کو یہ کہنا چاہیے تھا, جیسا ہم سمجھتے ہیں کہ نہیں یہ جو تم نے بتایا کہ میں شادی اس لیے کیا ہوں تاکہ گھر کی ہماری بہنوں کی نگرانی کرے, یہ تم نے غلط نظریہ پیش کیا. یہ حضور نے ان کے اوپر کمنٹ نہیں کیا, بات میں نہیں سمجھ رہے, بلکہ ان کو اپریشیٹ کیا, ان کی سراہنا کی کہ اللہ تعالیٰ تمہاری سوچ ہے یہ بڑی اچھی سوچ ہے, اللہ اس میں برکت عطا فرمائے. تو اس سے کیا معلوم ہوا کہ خدمت ہے, وہ خدمت کس طریقے کی ہے, وہ اس طریقے کی خدمت ہے. اب اس میں ننند کی خدمت, دیورانی کی خدمت, ساس کی خدمت, سسر کی خدمت, وہ درجہ احسان کا ہے جس کو لوگوں نے خدمت کے اس میں داخل کر دیا. وہ احسان والی بات تیسری کرتا ہوں, وہ بھی حدیث پیش کرتا ہوں آپ کے سامنے. یہ ابو داؤد شریف کی روایت ہے کہ ایک صحابیہ ہیں کبشہ بنت کعب بن مالک. تو کبشہ بنت کعب بن مالک کی جو شادی ہوئی وہ ابی قتادہ یعنی ابو قتادہ ابن ابی قتادہ, ابو قتادہ کے لڑکے سے ہوئی. تو ابو قتادہ ان کے سسر تھے. یہ کبشہ بنت کعب جب وہ گھر میں آتے, یعنی سسر جب وہ آتے گھر میں, تو ان کی وہ ایک دن انہوں نے کیا کیا کہ دیکھا کہ نماز کا وقت ہونے والا ہے, تو انہوں نے پانی اٹھا کر کے وضو کرنے کے لیے رکھ دیا. کس کے لیے, سسر کے لیے پانی رکھ دیا. تو وہ اتفاق سے کچھ لیٹ آئے, وہ پانی میں آ کر بلی نے منہ ڈال دیا. جب بلی میں منہ ڈالا تو یہ بیچاری تو چھوٹی عمر کی تھی, تو انہوں نے سمجھا کہ یہ پانی ناپاک ہو گیا, اور وہ دیکھا انہوں نے بلی میں نے منہ ڈالا ہے, اور وہ اس کے باوجود اسی پانی سے اٹھ کر کے وضو کرنے لگے. تو انہوں نے دیکھا کہ یہ بڑی تعجب سے دیکھ رہی ہے, بہو جو ہے تعجب سے دیکھ رہی. تو انہوں نے کہا کہ کیوں تعجب سے تم دیکھ رہی ہو, کیا تم سمجھتے ہو کہ بلی کا جھوٹا ناپاک ہے؟ نہیں, بلی کا جھوٹا پاک ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی اجازت دی ہے. معاملہ تو لوگوں نے اس کو کتاب الطہارت میں لے جا کر کے داخل کیا, کتاب الطہارت میں ہی ذکر بھی ہے ابو داؤد میں. اس سے مسئلہ کیا نکلا, مسئلہ یہ نکلا کہ بہو نے احسان کے طور پر اپنے سسر کی خدمت وہ کرتی تھی. یہ رواج موجود تھا عرب کلچر میں, یہ احسان ہے, یہ خدمت نہیں تھی, یہ اس کے اوپر لازم خدمت نہیں تھی. یہ اس نے نہ انہوں نے کہا کہ دیکھ پانی رکھ اور اس پر لا کر کے بہو نے پانی رکھا, ایسا نہیں ہوا. حدیث میں پورا واقعہ ہے کہ ان کے آنے کے بعد انہوں نے پانی رکھ دیا اور یہ پورا واقعہ پیش آیا. تو پتہ چلا کہ اس کو الگ الگ کرنا چاہیے کہ اطاعت کا کیا حق ہے, خدمت کی کیا گنجائش ہے, اور احسان کیا ہے. ہماری عورتیں, ہمارے گھر کے لوگ کیا ہے, اس احسان کو بھی سمجھتے ہیں کہ اس کے اوپر لازم ہے کہ ہماری خدمت کرے, ہمارے کپڑے دھلے, ہم کو چائے لا کر کے دے, یہ سب اس کا احسان ہے. حالانکہ ایک اچھی عورت, ایک اچھے مرد دونوں کو ہے کہ اپنے بڑوں کا احترام کرے. جیسے حضور نے فرمایا من لم یرحم صغیرنا ولم یوقر کبیرنا فلیس منا, کہ جو آدمی چھوٹوں پر شفقت نہ کرے اور بڑوں کا احترام نہ کرے وہ مجھ میں سے نہیں ہے. تو یہ 3 چیزیں الگ الگ ہیں. اگر ان تینوں چیزوں کو اس لحاظ سے دیکھا جائے تو ایگزیکٹ ہم کو معلوم ہوگا کہ بہو کا حقیقت میں کیا, بہو کے اوپر کیا ذمہ داریاں ہیں اور کیا حقوق ہیں, کیا آداب ہیں. یہ بات اگر اس طریقے سے سمجھائی جائے تو میری سمجھ سے بات سمجھ میں آئے گی. تو یہ میں نے آپ کے سامنے رکھا. اب اس کا ایک دوسرا پہلو ہے کہ ساس بہو کے ساتھ کیسے برتاؤ کرے.
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس میں ہمارے پاس بہت کم واقعات، بہت تلاش کرنا پڑے گا تو صحابیات کی زندگی کے واقعات ملیں گے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جتنی بیویاں آئیں کسی بیوی کو ساس سے موقع ہی نہیں لگا، کیونکہ حضور کی والدہ پہلے ہی انتقال کر گئی تھیں۔ اچھا، اور دوسرے جو آپ نے بیٹیوں کو کیا وہاں پر بھی عموماً کیا رہی؟ ساس نہیں رہی۔ مطلب حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شادی حضرت علی سے ہوئی تو حضرت علی کی والدہ بھی اس وقت کیا ہو گئی تھی؟ وہ بھی جو ہے انتقال کر گئی تھی۔ تو اس لیے ہمارے پاس ساس کی ذمہ داری کیا ہے، ساس کیسے رہے، وہ میں کوشش کروں گا، اگر کل مجھے موقع لگا تو انشاءاللہ بات کریں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ کہنے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔